وقت بہت مختصر ہے، میں انتہائی مختصر وقت میں چند ضروری باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، پاکستان اپنی تاریخ کے حساس ترین دور سے گزر چکا ہے۔ اپنی اقتدار پرستی کی تنظیموں میں چکر رکھا ہے۔ پاکستان عمران خان کے خلاف ہر قدم پاکستان کے خلاف قدم ہے، اور جو بھی پاکستان کا ہیت مان بیٹھا ہے اس سے مقابلے میں کھڑا ہوا دوستو، یہ کٹھن سفر ہے۔ ہم بھی اس راستے میں چلے ہیں۔ خان صاحب کا نعرہ کیا ہے؟ رول آف لا، بغیر قانون کی حکمرانی کے رول آف لا کے اندر انصاف نہیں ہو سکتا۔ آئین کی شرط بنتی ہے حکمرانی۔ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی جو تباہی ہے 75 سال سے ان ظالموں کے لیے قانون کو تول تلے لگتا ہے، آئین کو تول تلے لگتا ہے۔ لہذا ہم نے اس وطن کو ان ظالموں سے آزاد کروانا ہے، آزاد کروانا ہے۔ ان شاء اللہ عزیز، ہم نے دیکھے اگر خان جیل میں قرآن پڑھتا ہے، جوانوں جوانوں تم بھی قرآن پڑھو، تجربے کے ساتھ قرآن پڑھو۔ اگر خان سیرت النبی پڑھتا ہے تم بھی پڑھو۔ اگر خان سچے اخبار پڑھتا ہے تم بھی سچی کی کتابیں پڑھو۔ ان ظالموں سے لمبی لڑائی ہے، یہ چھوٹی لڑائی نہیں ہے، مختصر لڑائی نہیں ہے۔ لہذا ہم بھی آپ سب کے سامنے یہ عہد کرتے ہیں کہ خون کے آخری قطرے تک خان کے ساتھ رہیں گے، آخری سانس تک خان کے ساتھ رہیں گے۔ ہم تمام ماتے ہیں دشمنوں کے ساتھ بھی ہم لالچیوں کے ساتھ بھی، لٹیروں کے ساتھ بھی، قانون کی حکمرانی کے پردے اٹھانے والوں کے ساتھ۔ اور انشاءاللہ اگر ہم ڈٹے ہیں، ثابت قدم ہے، مایوس نہ ہوئے، نا امید نہ ہوئے، وہ دن ضرور آئے گا۔ یہ سارے سارے لٹیرے عوام کے چہروں کے نقشے سیلاب میں خوشخبری کی طرف پھیل رہے ہیں۔ ہم کا پیسے بلند ہوگا، قانون کی بلندی ہوگی، آئین کی سربلندی ہوگی، اور آپ سب کے دلوں میں جانا خان آپ کے بیچ میں ہوگا۔ ان شاء اللہ ہم سب کا اور آپ کا ایک ہی وعدہ ہے کہ ہم نے میدان خالی نہیں چھوڑنا، ہم نے میدان میں حاضر رہنا ہے، انشاءاللہ۔